آج ہم آپ کو ایسی فائل براؤن سرف اور ایسی فائل گرین شربت کا فرق بتاتے ہیں۔ اکثر افراد یہ غلطی کر دیتے ہیں، یہ شربت کس بیماری میں کون سا لینا ہے اور کچھ اور لے لیتے ہیں جس سے ان کو فائدہ نہیں ملتا۔ آج اس ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی تفصیل کے ساتھ بتائیں گے ان شربت کے بارے میں۔ ایسی فائل کف سرپ براؤن شربت جو کھانسی اور سردی کی علامت کو دور کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ شربت خشک اور بلغمی کھانسی کو دور کرتا ہے۔ یہ شربت ہوا کی نالیوں میں بلغم کو پتلا اور ڈھیلا کرتا ہے۔ زکام اور فلو سے منسلک بخار اور تکلیف کو کم کرتا ہے۔ یہ گلے کی جلن کو دور کرتا ہے، ناک کی بندش کو کم کرتا ہے، گلے کی خراش کو آرام دیتا ہے، سانس لینے میں آسانی کرتا ہے اور خاص طور پر وہ افراد جن کو موسمی کھانسی ہے، اس شربت کا استعمال ان کے لیے نہایت ہی مفید ہے۔ ایسی فائل گرین شربت جسے ہم ریسپریٹری ایسی فائل بھی بولتے ہیں، یہ شربت کھانسی کے ساتھ ساتھ دمے کی علامت اور سانس لینے کے دیگر مسائل جیسے سانس کی نالی کا انفیکشن، سانس لینے میں خرابی کے علاج کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کو بلغمی کھانسی کے ساتھ سانس لینے میں پریشانی ہے تو یہ شربت آپ کے لیے نہایت ہی مفید ہے۔ ویسے تو عام طور پر ڈاکٹر ان شربتوں کا استعمال 2 سال سے بڑے بچوں کو تجویز کرتے ہیں۔ بچوں میں روزانہ 2 ٹائم 5 ml اور بڑوں میں 3 ٹائم، لیکن جیسے میری ہر ویڈیو میں آپ سے گزارش اور درخواست ہوتی ہے، استعمال سے پہلے آپ ڈاکٹر کا ضرور چیک کروائیں تاکہ ڈاکٹر آپ کی بہترین رہنمائی کرے۔